बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं बात करूंगा शामलाती ज़मीन के हवाले से। शामलात ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें कोई प्रॉपर लेजिस्लेशन कानून साजी इसमें नहीं की गई, तो लिहाजा इसको जब भी समझना हो तो ये बिट्स एंड पीसेस में ही इसको पढ़ना पड़ता है। मुख्तलिफ़ तरह की जो जजमेंट्स हैं या मुख्तलिफ़ तरह के कवानीन जो हैं उसमें थोड़ा बहुत इसका तज़किरा आता है। तो आज भी ये मैं एक जजमेंट पढ़ रहा था 2020 की, पेशावर हाई कोर्ट की। तो उसमें काफ़ी तफसील के साथ इसको डिस्कस किया गया कि शामलाती ज़मीन के मालिकान कौन हैं, और अगर गवर्नमेंट या कोई और इदारा इसको एक्वायर करना चाहता है तो वो उसका क्या कोई प्रोसीजर वगैरह होगा। तो इसमें मेनली ये आता है कि गवर्नमेंट जो है वो ये प्रॉपर्टी नहीं ले सकती शामलात की बग़ैर मुआवजा अदा किए मालिकान को। अब मालिकान कौन है शामलात के, तो उसको भी इसी जजमेंट के अंदर डिफ़ाइन किया गया। अब इस जजमेंट के फैक्ट्स थोड़े से इस तरह से हैं। जो ये केस था मुकदमा के फैक्ट्स ये हैं कि गाज़ी बरोथा प्रोजेक्ट, ये एक डैम बनाया गया स्वाबी के अंदर। तो वो डैम बनाने के लिए गवर्नमेंट को जगह ज़ाहिर है चाहिए थी। तो गवर्नमेंट ने जगह एक्वायर की, तो एक गांव था जिसकी तकरीबन 1350 कनाल ज़मीन इस मकसद के लिए ली गई, जो शामलाती थी। टोटल ज़मीन तकरीबन उसकी शामलात 3100 कनाल थी, जिसमें से 1350 कनाल वो इस प्रोजेक्ट के लिए ली गई। 94 में ये ज़मीन ली गई, लेकिन किसी भी बंदे को जो वहाँ के मुकामी थे इस हवाले से कोई अदायगी ना की गई। वो जो मुकामी लोग थे, जो मालकान थे, वो अदालत में चले गए। अदालत ने ज़ाहिर है दूसरी पार्टी को तलब किया, तो दूसरी पार्टी जो थी, जो कि डैम की कंपनी थी या गवर्नमेंट थी, वो इस मामले में कंफ्यूज थी कि उन्हें खुद से ये पता नहीं था कि ये पेमेंट हमने किसको करनी है, किस तरह करनी है, कितनी पेमेंट करनी है, इसके मालकान हैं कौन, इस प्रॉपर्टी की नेचर क्या है। क्योंकि अर्ज़ की कि शामलात एक ऐसा टॉपिक है जिसमें कोई भी क्लियर कट कहने तो लाज मौजूद नहीं है। तो फिर इसको काफ़ी तफसील से हाई कोर्ट ने इस टॉपिक को एड्रेस किया। अब उसमें क्या बातें डिस्कस हुई, क्योंकि हमने तो मेनली लॉ पॉइंट्स पे जाना है, तो उसमें जो लॉ पॉइंट्स सामने आए वो मैं इधर थोड़े से शेयर करने लगा हूँ। अदालत ने ये कहा कि कोई भी गांव जो है उसमें दो तरह की ज़मीन होती है। एक वो जिसे खेवट और उसके जो मालकान हैं उसे खेवट दारान कहते हैं। ये वो रकबा है कि जो किसी शख्स की मलकियत होता है। वो एक बंदा भी हो सकता है, एक से ज़्यादा लोग भी हो सकते हैं। अमूमी तौर पे वो खेवट जो है वो एक ख़ानदान की मलकियत होती है। मैंने कहा दूसरी ज़मीन, अब जो पहली खेवट जिसका ज़िक्र किया है उस पे उनका एक्सक्लूसिव राइट होता है। वो जो ख़ानदान होता है उसको मुकम्मल इख्तियार होता है, वो जिस तरह चाहें उस ज़मीन को इस्तेमाल करें। जो दूसरी तरह की ज़मीन है वो है शामलाती ज़मीन। शामलात ज़मीन वो है कि जो जिसको वेस्टलैंड कहते हैं, ये काफ़ी बड़ा रकबा आम तौर पे एक गांव के अंदर मखसूस कर दिया जाता है। ये कॉमन लैंड होती है जो कि मकामी, जो मुकामी से मुराद वो लोग हैं जो फाउंडिंग फैमिलीज़, अदालत ने अपनी जजमेंट में लिखा फाउंडिंग फैमिलीज़ मीन के वो लोग जिन्होंने उस गांव को आबाद किया। वो एक ख़ानदान भी हो सकता है, वो दो तीन चार पाँच ख़ानदान हो सकते हैं। जिन ख़ानदानों ने उस गांव को शुरू से आबाद किया, मिसाल है 1860 70 80 जब ये रिकॉर्ड मेंटेन होना शुरू हुआ, तो जो उस वक्त ख़ानदान उधर मुकीम थे उन्हें शामलात में मालिक बनाया गया। इसमें वो लोग नहीं आते हैं जो कि बाद में आके वहाँ आबाद हुए। जो बाद में लोग आए उन्हें कहा गया अदना मालिक। अदना मालिक वो हैं जिन्होंने आके उस गांव के अंदर जगह ख़रीदी, जगह लेके उन्होंने अपने मकान या जिस तरह भी वो आबाद हुए। वो शामलात में मालिक नहीं है। शामलात के अंदर वो सिर्फ़ उन ओरिजिनल मालकान की मर्ज़ी से, ओरिजिनल मालकान को आला मालिक कहते हैं कि जो फैमिलीज़ शुरू से जिन्होंने उस गांव को आबाद किया, तो आला मालिक की मर्ज़ी के साथ ये अदना मालिक वहाँ रह सकता है। शामलात के यानी जो ज़मीन है उसको वो इस्तेमाल कर सकता है उस हद तक जिस हद तक उसको आला मालिक इजाज़त देता है। अब ये जो शामलाती ज़मीन है ये मुश्तरका होती है, ये पूरे गांव के ओरिजिनल जो लोग हैं उनकी मलकियत होती है। इसमें ये मालकान कब्ज़ा को डिस्कस किया गया। मालकान कब्ज़ा ये बेसिकली वही लोग मुराद हैं जो कि बाहर से आके आबाद हुए हैं, जो ओरिजिनल मालिक नहीं हैं।
اب جو ایک ڈاکیومنٹ یا ایک بک کہہ لیں جو کہ شاملات کو ڈسکس کرتی ہے، اس کو کہتے ہیں شرائط واجب العرض۔ کوئی بھی جو گاؤں ہوتا ہے اس کے والے سے یہ شرائط واجب العرض تیار کیے جاتے ہیں، یہ بیسیکلی شاملات کو ہی ڈسکس کرتا ہے۔ اب بہت سی گاؤں ایسے بھی ہیں جن کی شاملات زمین ہوتی نہیں ہے، یا بعض کی تھوڑی بہت ہوتی ہے لیکن بعض کی ہزاروں کنال میں ہوتی ہے۔ تو یہ شرائط واجب العرض میں پھر وہ ساری تفصیل آتی ہے کہ شاملات کتنی ہیں، پھر اس شاملات کو گاؤں کے لوگ اس پہ کیا حق رکھتے ہیں اور کس طرح اس کو استعمال کریں گے۔ اب شاملات میں کوئی شخص کتنا مالک ہوتا ہے، تو یہ عام طور پہ جتنا وہ بڑا لینڈ اونر ہوگا اپنے اس گاؤں کے اندر، جو اس کی ملکیتی زمین جسے کھیوٹ کہا گیا ہے، تو جس کی جتنی زیادہ زمین اس کی ملکیتی ہوگی، تقریباً اسی کے پیرالل اس کا شیئر جو ہے وہ اس کے اندر اس کا ہوگا شاملات کے اندر۔ لیکن یہ لازمی نہیں ہے، اسی طرح وہ عمومی طور پہ اس طرح ہوتا ہے۔ اب اس میں بیسیکلی تو یہی تھا کہ وہ جو لوگ جو ادھر مالک تھے وہ کورٹ میں گئے کہ ہمیں گورنمنٹ نے کوئی کمپنسیشن نہیں دی، تو عدالت نے پھر یہ تمام معاملات ڈسکس کر کے کہ یہ شاملات کے مالکان کون ہیں، تو عدالت نے اس میں یہی فیصلہ دیا کہ یہ لوگ مالکان ہیں، اس کو جناب یہ سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے کہ اس میں کون کتنے حصے کا مالک بنتا ہے، ہر ایک کو اس کے حصے کی حد تک جو ادائیگی ہے معاوضہ ادا کیا جائے گا۔ عدالت نے اس میں ایک سنٹینس لکھا جس میں اس نے کہا کہ نو ایکوزیشن وداؤٹ کمپنسیشن، کہ آپ معاوضہ دیے بغیر کوئی پراپرٹی ایکوائر نہیں کر سکتے۔ یہ مطلب انہوں نے کلیئر کٹ یہ بولا کہ یہ اس کے بغیر آپ پراپرٹی کی جو ایکوزیشن ہے وہ پاسیبل نہیں ہے۔ پھر عدالت نے اس میں دو فیصلہ جات کا ذکر کیا۔ ایک فیصلہ وہ 2017 لاہور ہائی کورٹ کا، جس میں عدالت نے اس فیصلے میں یہ ہوا کہ عدالت نے واضح طور پہ لکھا کہ آئین کا جو پاکستان کے آئین کا آرٹیکل 23 ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی سٹیزن آف پاکستان جو ہے وہ کسی بھی جگہ پہ پاکستان کے اندر پراپرٹی لے سکتا ہے، اس کو سیل کر سکتا ہے، اس کو یوز کر سکتا ہے اپنی آزاد مرضی سے، یہ اس کا بنیادی حق ہے، اس سے کوئی اس کو محروم نہیں کر سکتا۔ لیکن آرٹیکل 24 یہ کہتا ہے کہ گورنمنٹ کو جب ضرورت محسوس ہو تو وہ کوئی بھی پراپرٹی پاکستان کے اندر وہ ایکوائر کر سکتی ہے، اگر اس کو کسی ملک کے مفاد میں یا عوام کے مفاد میں اگر اسے کوئی پراپرٹی چاہیے، ڈیم بنانا ہے، روڈ بنانی ہے یا کسی بھی اور مقصد کے لیے، تو وہ کوئی بھی پراپرٹی ایکوائر کر سکتی ہیں۔ لیکن عدالت نے اس میں اس ججمنٹ کے اندر، یہ جو 2017 کی بیان کر رہا ہوں، اس میں یہ حیرانگی کا اظہار کیا کہ گورنمنٹ فورسفلی اگر کوئی پراپرٹی لے رہی ہے، اور وہ بھی اس طرح کہ فورسفلی بھی لے رہے ہیں اور اس کی کسی طرح کی ادائیگی بھی نہیں ان کو کر رہے، کوئی معاوضہ بھی نہیں دیا جا رہا، تو عدالت نے اس پہ حیرانگی کا اظہار کیا کہ یہ تو بالکل ایک انسنی سی بات ہے کہ آپ کسی سے زبردستی بھی جگہ لو اور اس کا معاوضہ بھی نہ ادا کرو۔ میں کہتا ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ اس ججمنٹ کا حوالہ اس لیے یہ پشاور ہائی کورٹ نے دیا کہ یعنی وہ اس فیصلے میں بھی لاہور ہائی کورٹ نے یہی کہا کہ آپ نے اگر پراپرٹی لینی ہے تو ان کی مرضی سے لینی ہے جو مالکان ہیں، اور پلس یہ ہے کہ ان کو معاوضہ ادا کرنا ہے۔ پھر ایک دوسری ججمنٹ اس میں شیئر کی گئی جو 1990 کی تھی، سپریم کورٹ کی۔ اس میں سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ اگر کبھی گورنمنٹ فورسفلی کسی کی اجازت کے بغیر اس کی پراپرٹی ایکوائر کر بھی لیتی ہے، یعنی وہ انکاری ہیں لیکن گورنمنٹ کو پھر بھی سختی اس کی زیادہ ضرورت ہے، تو گورنمنٹ نے اگر وہ پراپرٹی لے لی ہے تو پھر گورنمنٹ کو اس کا معاوضہ ہر صورت ادا کرنا پڑے گا، اور وہ معاوضہ کس طرح ہوگا؟ وہ جو بھی مارکیٹ ویلیو ہوگی اس وقت اس پراپرٹی کی، جو مارکیٹ میں ویلیو ہوگی، وہ ایگزیکٹ ویلیو گورنمنٹ کو ادا کرنی پڑے گی ان لوگوں کو جن کی پراپرٹی فورسفلی ایکوائر کی گئی ہے۔ اب یہ ججمنٹ ادھر شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جن کی شاملاتی زمینیں ہیں، وہ اکثر یہ ہمارے یہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز یا گورنمنٹ بھی وہ ایکوائر کر لیتی ہے، اور اگر لوگوں کو کمپنسیشن نہیں ملتی تو وہ مکمل حق رکھتے ہیں کہ وہ اس کمپنسیشن کے لیے وہ اس ادارے سے کلیم کریں۔ اگر ادارہ ان سے کوآپریٹ نہیں کرتا تو وہ کورٹ میں جائیں گی، اور کورٹ ان کو 100% کمپنسیٹ کرے گی، کیونکہ کسی کو بھی اس کی پراپرٹی سے اس کی مرضی کے خلاف اس کو محروم بھی نہیں کیا جا سکتا، اور اگر آپ پراپرٹی لے لیتے ہیں تو ہر صورت آپ کو اس کا معاوضہ ادا کرنا پڑے گا۔ یہ تھوڑی سی ڈسکشن تھی جو آج جس کو پڑھا تو سوچا شیئر کیا جائے۔ بہت شکریہ۔